बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यह हमारा मुताला इस्लाम छठी जमात के लिए। इसके साथ हमारे पास है इस्लामियात की वर्कबुक। आज हम अपना करेंगे लेक्चर नंबर 6। सबक स्टार्ट करने से पहले दुआ पढ़ लेते हैं। इल्म में इजाफे की दुआ। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो जी बेटा, हमारे पास प्लानर मौजूद है। प्लानर पे सबसे पहले देख लेते हैं। आज हमारा स्टार्ट हुआ छठा हफ्ता, जिसमें आज हम पढ़ेंगे फरमा रवाओं को दावत इस्लाम पढ़ाई करेंगे और उसके साथ इंशाअल्लाह आज हम करेंगे मुख्तसर सवालात वर्कबुक का काम करेंगे इंशाअल्लाह। सबक स्टार्ट करने से पहले प्लानर आपके पास मौजूद है, इस पर डेट और डे मेंशन कर लें। तो जी बेटे, सबक की तरफ आते हैं। सबक नंबर 2 उन्वान है हमारे पास फरमा रवाओं को दावत इस्लाम। रीडिंग स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने न सिर्फ़ अहले अरब बल्कि तमाम आलम के लिए मबूस फरमाया था। सुलह हुदैबिया के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ैसला किया कि इस्लाम का पैगाम अब तमाम आलम में पहुँचाया जाएगा। इस मकसद के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ ममालिक के बादशाहों को खतूत के ज़रिए से इस्लाम की दावत दी। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर क़ासिद जिन सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को चुना, वो इंतहाई समझदार और तजुर्बाकार थे। इन खतूत के ज़रिए से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत रोए ज़मीन के अक्सर बादशाहों तक पहुँचा दी। तीर के निशानात उन मकामात को ज़ाहिर करते हैं जहाँ पर कासिदों ने खतूत पहुँचाए। तीर के निशान ये हैं। तो जी बेटे, शाह रूम हरकल के नाम ख़त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दहिया बिन खलफ़ी कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ शाह रूम को ख़त भेजा। इस ख़त का उर्दू तर्जमा दर्ज झैल है। अल्लाह के नाम के साथ जो नहायत मेहरबान रहम वाला है। अल्लाह के बंदे और इस पैगम्बर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से शाह रूम के लिए इस शख्स पर सलाम हो जो हदायत की पैरवी करे। इसके बाद मैं आपके सामने दावत इस्लाम पेश करता हूँ। अगर आप इस्लाम ले आएँ तो दीन दुनिया में सलामती नसीब होगी, अल्लाह आपको दुगना सवाब देगा, और अगर आप मेरी दावत से रुगर्दानी करेंगे तो आपकी रिया का गुनाह भी आपको होगा। और अहले किताब, एक ऐसी किताब पर आ जाओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान यकसा है। वो ये कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करेंगे और किसी को इसका शरीक नहीं ठहराएं और ना हम में से कोई किसी को खुदा के सिवा अपना रब बनाए। फिर अगर वो अहले किताब इस बात से मुँह फेर लें तो मुसलमानों, तुम इनसे कह दो कि तुम मानो या ना मानो, हम तो एक खुदा के अताअत गुज़ार हैं। तो जी बेटा, आगे देखते हैं। शाह रूम का नाम हरकल और लक़ब केसर था। वो ईसाई मज़हब का पैरोकार था। हरकल पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक का बहुत ज़्यादा असर हुआ। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने की ख्वाहिश का इजहार भी किया, मगर उसने अपने सरदारों, मजहबी पेशवाओं और मुखालफत और इक़्तिदार से मरहूमी के खौफ से इस्लाम कबूल न किया। शाह हबशा नजाशी के नाम ख़त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर बिन उमैया ज़िमरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ शाह हबशा नजाशी के नाम ख़त भेजा। नजाशी का असल नाम अस्मा बिन अबरहा था। इस ख़त का मतन भी तकरीबन वही था जो शाह रूम को लिखा गया था। जब नजाशी के पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक पहुंचा तो उसने इसे अपनी आंखों पर रखा। वो तख्त से नीचे उतर आया और हज़रत जाफ़र अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर इस्लाम कबूल कर लिया। इसने ख़त के जवाब में लिखा कि मैं गवाही देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। शाह फ़ारिस कसरा के नाम ख़त रहमत आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन हज़ाफ़ता सहमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शाह फ़ारिस के लिए ख़त देकर रवाना किया। फ़ारिस के बादशाह को कसरा कहते हैं। कसरा का असल नाम खसरो परवेज़ था और वो
مجوسی مذہب کا پیروکار تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط کسریٰ کو پڑھ کر سنایا گیا تو وہ طیش میں آ گیا۔ وہ نہایت متکبرانہ انداز میں بولا، میری رعایا میں سے ایک حقیر غلام اپنا نام مجھ سے پہلے لکھتا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے خط پھاڑ دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شاہ فارس کے اس بے باکانہ رویے کی خبر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس کی بادشاہی پارا پارا کر دے، اور پھر وہی ہوا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا۔ شاہ مصر مخصوص کے نام خط۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حاطب بن ابی بلتعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصر کے بادشاہ مخصوص کی طرف روانہ کیا۔ مخصوص کا اصل نام جریج بن متا تھا۔ یہ سید کا پیروکار تھا۔ خط کے جواب میں مخصوص نے لکھا کہ مجھے معلوم ہے کہ نبی آخر الزماں کی آمد باقی ہے، لیکن میرا خیال تھا کہ وہ ملک شام میں اٹھیں گے۔ مخصوص اسلام قبول کرنے پر آمادہ نہ ہوا کہ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خط کا بہت احترام کیا۔ خط کو ہاتھی دانت کے ڈبے میں رکھ کر خزانے میں محفوظ کروا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے طائف بھجوائے، جن میں دلدل نامی مشہور خچر بھی شامل تھا۔ نبی آخر الزماں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے درج بالا فرمانرواؤں کے علاوہ دیگر حکمرانوں کو بھی خطوط لکھے۔ اس دعوت کے جواب میں کوئی ایمان لایا تو کسی نے کفر کیا، لیکن اتنا ضرور ہوا کہ سب کی توجہ اسلام کی جانب مبدل ہو گئی۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اور نام بین الاقوامی سطح پر معروف ہو گیا۔ تو جی بیٹا، یہ تھی ہماری سبق کی ریڈنگ۔ آگے دیکھتے ہیں تفہیم۔ درست بیان پر ٹک کا نشان لگائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمانرواؤں کو دعوت اسلام پہنچانے کا فیصلہ کیا۔ صلح حدیبیہ کے بعد اس پہ آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نامہ مبارک کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے شاہ فارس نے، اس پہ آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفے کے طور پر دلدل نامی خچر بھیجا شاہ مصر نے، پہ آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے۔ شاہ حبشہ نجاشی نے اسلام قبول کر لیا حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر، اس پہ آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے۔ مخصوص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نامہ مبارک محفوظ کیا ہاتھی دانت کے ڈبے میں۔ تو جی بیٹا، یہ کیا کام کروایا گیا کام آپ نے اس کو اچھے سے یاد کر لینا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں مختصر جواب دیں۔ ورک بک کا کام ہے، ورک بک اوپن کرتے ہیں۔ تو جی بیٹا، ورک بک کی طرف آتے ہیں۔ باب صوم اسوائے حسنہ، عنوان ہے فرمانرواؤں کو دعوت اسلام، مختصر جواب دیں۔ مختصر میں سوال نمبر 1 ہے، شاہ روم کا لقب کیا تھا؟ جواب، شاہ روم کا نام ہرقل اور لقب قیصر تھا۔ شاہ روم کا نام ہرقل اور لقب قیصر تھا۔ سوال نمبر 2 ہے، شاہ روم نے اسلام قبول کیوں نہ کیا؟ اس نے اپنے سرداروں، مذہبی پیشواؤں کی مخالفت اور اقتدار سے محرومی کے خوف سے اسلام قبول نہ کیا۔ اس نے اپنے سرداروں، مذہبی پیشواؤں کی مخالفت اور اقتدار سے محرومی کے خوف سے اسلام قبول نہ کیا۔ نجاشی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خط ملنے پر کیا رد عمل ظاہر کیا؟ جواب ہے، جب نجاشی کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نامہ مبارک پہنچا تو اس نے اسے اپنے آنکھوں پر رکھا۔ وہ تخت سے نیچے اتر آیا، حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ سوال نمبر 4 ہے، کسریٰ کے مذہب کا پیروکار، کسریٰ کس مذہب کا پیروکار تھا؟ جواب ہے، وہ مجوسی مذہب کا پیروکار تھا۔ جواب ہے، وہ مجوسی مذہب کا پیروکار تھا۔ تو جی بیٹا، مخصوص کا اصل نام جریج بن متا تھا۔ کثیر الانتخابی سوالات، درست بیان پر ٹک کا نشان لگائیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمانرواؤں کو دعوت اسلام پہنچانے کا فیصلہ کیا صلح حدیبیہ کے بعد، یہاں پہ بھی آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نامہ مبارک کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے شاہ فارس نے،
آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفے کے طور پر دلدل نامی خچر بھیجا شاہ مصر نے، اس پہ آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے۔ شاہ نجاشی نے اسلام قبول کیا حضرت جعفر بن ابی طالب کے ہاتھ پر۔ مخصوص نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نامہ مبارک محفوظ کیا ہاتھی دانت کے ڈبے میں۔ تو جی بیٹا یہ تھا ہمارا کام کروایا گیا، ورک بک پہ جو کام کروایا گیا آپ نے اس کو اچھے سے یاد بھی کرنا ہے اور لکھ بھی لینا ہے۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔